السلام علیکم، وعلیکم کیسے ہیں السلام. بابا جی؟ آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کی مہربانی. اچھا بابا جی، آپ نے ہمیں بلایا ہے، آپ کو کس چیز کی زیادہ پریشانی ہے؟ نل کی ضرورت ہے، پانی دی بالکل قلت ہے. اسا ہمسائیں دے گھروں بھر کے آنے ہیں تے این طریقے نال جلائے نا. اچھا آپ کو جو ہے نا ہینڈ پمپ کی ضرورت ہے، آپ جو ہے نا پڑوسی سے جو ہے نا پانی لے کے آتے ہیں. پانی اچھا جی، اللہ پاک آسانی پیدا فرمائے. انشاءاللہ ہم یہ آپ کی جو ہے نا ویڈیو بنا کے جا رہے ہیں نا، ہمارے جو بھائی بہن دیکھنے والے ہیں نا، انشاءاللہ وہ آپ کو جو ہے نا ہینڈ پمپ ضرور دے گی. تو جتنا بھی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، ان کا جو ہے نا یہ روم ہے مکمل، جو ہے نا مٹی کے جو ہے نا چنائی اس کی جو ہے نا ہوئی ہے، گارے کی ہے مکمل، پکی اینٹ تو ہے لیکن یہ جو ہے نا مکمل، اس میں جو ہے نا زیادہ تر جو ہے نا ٹوٹا وغیرہ لگا ہے. جو دوم سوم اینٹ ہوتی ہے مکمل، اسی کا جو ہے نا مکمل بنا ہوا ہے. جو چھت کے حالات ہیں وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے بابا جی، انشاءاللہ ہم جو ہے نا آپ کے پاس بہت جلد آئیں گے انشاءاللہ. اللہ پاک آسانی پیدا کرے. ٹھیک ہے.